سلطنت الله على آتائهم أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد فقد كان الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الأمير بسم الله الرحمن الرحيم الصلوات يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم صلى الله عليه وسلم الله نے اپنے محبوب سدیا گل کیڑی ہے وچ وجہ کیڑی ہے ایک بندے معراج سنایا نا پیچھے میرے استاد سی غلام بادشاہ بولیا نے وہ آئے تو نہ کہ کیڑی دار دتی نے بندہ جو اپنے گھر آ بندے بندہ واہ واہ کرے گا دھارا آ گئے دھارا گئے واہ واہ دھارا سردار اپنے گھر گئے ایڈی وڈی کہ گھر گھر ہی ہے تو میرا بھائی میں بھی آج دو گلا معراج دے کرنی آغا قبلہ حضرت حسن زیدی صاحب کو میں پوچھا کہ تساں کہ معراج وہ لفظ نہیں سنا سکتا فرمایا ہاں سنا سکتا عیسائی دی اداب میرے تے کیویں سنا سو انہوں نے فرمایا میم اور عین کے راج کو معراج کر دیا یا علی تو میرے بھائی جبریل آیا آقا کو اللہ سڈے اٹھیا کام میں فرمایا جبریل پوچھنا وہ کیڑی جگہ ہے جتھے اللہ نہیں تو جو ہر جگہ موجود ہے تو رابطہ ہر ویلے مالک حکم کر یہ کرنا ہے اللہ کی طرف جڑا پیغام ہے اور قصیدہ میرا محبوب ضرور آ ضرور آ وجہ کیڑی ہے تیرا آنا وجہ کیا ہے اس شاد بارے دار میرا محبوب وجہ سن وجہ یہ
کوئی جہنمی آ جائے کوئی کافر آ جائے،
بے چینی ہے اے حلیہ میرا جو بھی ہو دل حسین
میرا بھائی آمین او معصوم ہے جن دی زندگی تھوڑی دکھ زیادہ ہے اچھا اچھا مکانی دے بہن سندے پر او بیٹھا دے اے چار سال دی ضعیفہ سہر اے کلی ضعیف نہیں تیری اصالہ داری دا بھرائی ضعیف ہے میں رو بدل دے گا تیرا روکے بی بی آدھی ہے سجاد
من أسر بلاد شهادة بدرنا من الطرف ديته كنت بدل ديته في الدنيا سمسات بديته من أمان قيوة بلاد منظر ندكا جدو مقر ديته بطر ديته تنتي من دلت من أسر بلاد جوتي من دلتا سيدة جبه چوتھی منزل آخری ہے اس کے بعد موت ہو دیئے بیدیا کے بندل کے لیے سیدة جبه جسم پانی مقرد ہے نمی مقرد دیئے چوتھی منزل ہے